सकता हूँ कि 17 की बजाय 27 से शुरू कर लेता हूँ, 27 से 32 तक पढ़ता हूँ। आप तवज्जो करें, मैं शुरू कर लूँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़आतत बिही कौमहा तहमिलूहु। एक दिन मरियम अपनी कौम की तरफ आई, उनकी गोद में एक बच्चा था। स्टेज वाले चुप हैं। कालू या मरियमू लक़द जिअति शैअन फरिया। लोगों ने कहा मरियम अजीब शय है, अजीब काम किया है, ये क्या कर दिया है तूने। या उख्ता हारूना मा काना अबूकी मरा सौइन व मा कानत उम्मुकी बगिया। मरियम वैसे तेरी माँ तो ऐसी नहीं थी, तेरा बाप तो ऐसा नहीं था, तेरी माँ तो ऐसी नहीं थी, तेरा बाप तो ऐसा नहीं। बेटा चुप क्या कर, इस जवानी को आग लगानी है जो कुरान के लिए नहीं बोल रही यार। तेरी माँ तो ऐसी नहीं थी, तेरा बाप तो ऐसा नहीं था, ये क्या कर दिया तूने, तेरी तो शादी नहीं है। फा अशारत इलैहि। मरियम बोली नहीं, यूं किया, इससे पूछो ना। कालू कैफा नुकल्लिमु मन काना फिल महदी सबिया। लोगों ने कहा मरियम ये कैसे बोल सकता है, ये तो बच्चा है। अल्लाह ने फरमाया डंगरियो, मैंने नबी बनाया, तुम्हें बच्चा लग रहा है। तुम्हें किसी ने नहीं बताया कि नबी को बच्चा नहीं समझते, नबी तो नबी होता है। ईसा जी मालिक बोल, ताकि पता चले न्याना नहीं आया, नबी आया है। मरियम की गोद को मिंबर बनाकर ईसा ने खिताब शुरू किया। काला इन्नी अब्दुल्लाह, फरमाया मुझे न्याना ना समझो, मैं अल्लाह का बंदा आया। आतानियल किताब, उसने मुझे किताब देकर भेजा है। वजालनी नबिया, उसने मुझे नबी बनाने के बाद भेजा है। फिर पढ़ रहा हूँ, वजालनी नबिया, उसने मुझे नबी बना कुंतु, और उसने मुझे बरकत वाला बनाया है, मैं चाहे जहां भी रहूं बरकतें बांटने आया हूं। ईसा बरकतें बांटते हैं भाई। फिर कह रहा हूं ईसा को देखकर बरकत मिलती है। ठंडा बोलियो, मैंने बरकत को खोलना था, अब नहीं खोलता, आगे चलता हूं। नहीं आप वाली बात नहीं, आप चुप है, मैं आगे चलता हूं। वजालनी मुबारकन आइना मा कुंतु, उसने मुझे बरकत बांटने भेजा है। आइना मा कुंतु, मैं घर बैठ जाऊं फिर भी बरकत बांटता हूं, मैं चौक में आ जाऊं फिर भी बरकत बांटता हूं। वजालनी मुबारकन आइना मा कुंतु व औसानी, उसने मुझे वसीयत की है, उसने मुझे वसीयत की बिस्सलाती व ज़काती मा दुमतु हय्या। अल्लाह ने मुझे कहा था ईसा जब तक जिंदा रहना, ना नमाज छोड़ना ना ज़कात छोड़ना। दसो भाई किसने नसीहत की है। सैयद फकीर की कब्र उस पे खुश होगी जो अल्लाह ऊंची आवाज से कहेगा। चांस दोबारा देता हूं भाई, किसने वसीयत की है। बाबा जी की कब्र का मिशन पूरा हो गया कि मुरीद आज अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं। फिर चांस देता हूं भाई, किसने वसीयत की है। नबी को की है अल्लाह ने। वसीयत ये है कि ना नमाज छोड़ना ना ज़कात छोड़ना। अब मुझे बताओ भाई, हजरत ईसा ने ज़कात छोड़ी? कसम कुरान की नहीं दी यार, इसलिए कि कभी भी उनके पास इतने पैसे, जो तालिब इल्म बैठे हैं, मैं जलालैन को सामने रख के ये जुमला आपको दे रहा हूं कि ईसा ने कभी ज़कात नहीं दी। जिम्मेदारी है मेरी आखिरी सांस तक। हजरत ईसा ने कभी ज़कात नहीं दी, इसलिए कि उनके पास कभी भी इतने पैसे नहीं आए कि वो ज़कात दे देते। अब समझ आई कि नोटों वाली कोई नहीं दी, लेकिन जो नजात वाली है वो तो बताई है उम्मत को, मैं छोड़ नहीं रहा। और आर्डर क्या था कि मा दुमतु हय्या, जब तक जिंदा रहो तब तक ज़कात ना छूटे। भाई बोलो भाई, सैयद के डेरे पर आए हो, हजरत ईसा मर गए हैं, जिंदा है? सारे नहीं बोले, ऊंची बोलो। जिंदा है? कहां पे है? कौन से अर्श पे बोल रहे हो? सारे हैं? कहां? सारे तो बोलो। आर्डर क्या था? जब तक जिंदा रहो तब तक ज़कात ना छूटे। आप मुझे सारे समझा रहे हैं कि शाह जी वो जिंदा है और चौथे आसमान पे है। मुझे बताएं कि चौथे आसमान पे फैक्ट्री कौन सी है ईसा की, जिस फैक्ट्री के माल पे आज भी ज़कात जारी है?
اس کا مطلب ہے کوئی بات ہے جو سمجھنے والی ہے اور سمجھ میں آنی ہے قرآن کھول کے کسی فقیر کی بارگاہ میں، جسے سمجھ آ رہی ہے وہ سبحان اللہ کہو بیٹھ کر۔ چلو مجھے ایک بات تو ویاڑی آ کے سمجھ آ گئی کہ عیسیٰ زندہ ہے، عیسیٰ زندہ ہے، عیسیٰ زندہ ہے، عیسیٰ زندہ ہے، عیسیٰ زندہ ہے۔ ہمارے ویاڑی کی مسجد میں مولوی کچھ بیٹھ کے کہتے ہیں محمد مر گئے ہیں، محمد مر گئے ہیں، محمد مر گئے، نہیں کہتے؟ کہتے ہیں ماتا محمد نعوذ باللہ نقل کفر کفر نہ باشد محمد مر گئے ہیں، اور نہیں دیکھیں کہتے ہیں نا مر گئے ہیں محمد، قرآن کہتا ہے عیسیٰ زندہ ہے، آپ کے مولوی کہتے ہیں محمد مر گئے ہیں۔ اگر اس بات کا عیسائیوں کو پتہ چل گیا نا تو ویاڑی کے عیسائی آپ کے کان کھینچ کے کہیں گے کلمہ تو اس کا پڑھو نا جسے زندہ مانتے ہو۔ یہ وجہ ہے جو ہمارے بریلی کے بزرگوں نے کہا تھا تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ آج کے بعد اگر آپ سے کوئی کہے نا محمد مر گئے، اسے کہنا درود تیرے ابے تے جاندا ہے پیا، چپ رہ گئے، افسوس ہے مجھے، اب میں اس سے زیادہ ونڈ کیا کر سکتا تھا میں، جسے سمجھ آ گئی ہے وہ چپ کیوں بیٹھا یار۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ وہ زکات، دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ میں بات سمجھا نہیں پایا، میں پھر سورہ مریم کی طرف چلتا ہوں، 19واں سورہ ہے، ابھی میں 52 نمبر آیت پڑھتا ہوں، 52 نمبر آیت پڑھتا ہوں۔ نہیں آپ کو نہیں پتا کہ میں نے اگر 2 گھنٹے بھی پڑھنا ہے تو قرآن پاک ہی پڑھنا ہے؟ جب آپ کو پتا ہے تو آپ نے صرف قرآن ہی سننا ہے نا، تو پھر انتظار کس بات کا ہے؟ سبحان اللہ کو بیٹھ کر یا یہ ہے نا، ابھی ثاقب صاحب آصف صاحب نے پڑھنا ہے، آپ نے پڑھ لیا، کس نے پڑھنا ہے ابھی؟ جاوید صاحب نے پڑھنا ہے نا، تو شعر پڑھیں گے نا جی، تو جاوید صاحب پڑھیں گے نا شعر، میں کیوں پڑھوں؟ مجھے 6 ضلع کراس کر کے آپ نے شاعری کے لیے بلایا ہے، مجھے تو بلایا ہے قد افلح المؤمنون، شک نہیں کرنا مومن وہ ہے اس کی کانڈ نہیں لگے گی، بتاؤ کس کی نہیں لگے گی؟ بتاؤ سید فقیر کا ڈیرہ ہے، آ کے بتاؤ ہمیں کہ کون ہے جس کی کانڈ نہ دنیا میں لگے گی نہ قبر میں لگے گی۔ لیکن اس کی منزل تک جانے کے لیے سونا نہیں پڑے گا، جاگنا پڑے گا تھوڑا، ہاں جاگ کے بیٹھنا پڑے گا نا، ایسے تو نہیں ہوگا نا، میں چھوڑ دے بازو چھوڑیں گے تو نیند ختم ہوگی، ایک دفعہ پھر سے سبحان اللہ کہو گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، واذکر فی الکتاب اسماعیل، اللہ جی بادشاہ فرما رہے ہیں محمد جی آپ قرآن میں اسماعیل کا ذکر کرو، پھر پڑھ رہا ہوں واذکر فی الکتاب اسماعیل، محمد جی آپ قرآن میں اسماعیل کا ذکر کرو، نہیں آگے چل رہا، پھر تکلیف دے رہا ہوں جب تک سارے نہیں بولیں گے، واذکر فی الکتاب اسماعیل، محمد جی آپ قرآن میں اسماعیل کا ذکر کرو۔ اچھا یہ کمال منہج ہے، اس طرح قرآن کی کافی آیتیں ہیں، جیسے کہ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، سبحان اللہ گھر جا کے کہنا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ موسیٰ، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ادریس، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مریم، میں 5 آیت پڑھ گیا ہوں۔ دیکھیں معنی کیا ہے، محمد جی آپ قرآن میں اسماعیل کا ذکر کریں، محمد جی آپ قرآن میں موسیٰ کا ذکر کریں، آپ قرآن میں ادریس کا ذکر کریں، آپ قرآن میں مریم کا ذکر کریں، آپ قرآن میں ابراہیم کا ذکر۔ مولانا آپ کا اسم گرامی کیا ہے، نام کیا ہے آپ کا؟ مولانا محمد اکبر چشتی صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ، اللہ پاک عمر دراز فرمائے، برکت عطا فرمائے۔ اللہ کرے آپ کی زندگی میں آپ کو کوئی کتاب لکھنی پڑ جائے، آپ کوئی کتاب لکھیں، میرا گزر ہوتا ہے میں آپ کی زیارت کے لیے آ جاتا ہوں، قبلہ سنائیں وہ مسودہ کہاں تک پہنچا ہے، آپ فرماتے ہیں شاہ جی یہ کر لیا، ایسے ہو گیا، یہاں تک پہنچ گیا، پرنٹنگ کے مقام، میں عرض کرتا ہوں مولانا اس میں یہ بھی ذکر کریں، مولانا اس میں یہ بھی ذکر کریں، مولانا اس میں یہ بھی ذکر کریں۔ میرا خیال ہے پورے ویاڑی کو پتہ ہے کتاب کے مالک تو آپ ہیں، میں تو مشورہ دے رہا ہوں کہ آپ اس میں یہ بھی ذکر کر لیں، آپ اس میں یہ بھی ذکر، میرا اللہ رات ہے 11:45 ہونے والے ہیں، 11:08 پہ میں نے پہلی آیت پڑھی ہے، نوجوان بیٹھے ہیں، قرآن تو تیرا کلام ہے، تو مصطفیٰ سے کہتا ہے اس میں یہ بھی ذکر کرو، اس میں یہ بھی ذکر کرو، اس میں یہ بھی ذکر کرو، یہ چکر کیا ہے؟ اللہ فرمایا زمانے والوں تمہیں مصطفیٰ کا اختیار ہی تو سمجھا رہا ہوں۔